बुजुर्गान दीन के मज़ारात को चूमा जाए तो शिर्क, शायरील्लाह को चूमा जाए तो शिर्क। ऐसे ऐसे लोग पड़े हैं, लेकिन क्या वो नहीं चूमते हैं? अपने बच्चों को, अपने बेटियों को नहीं चूमते हैं? घर के अंदर चूमना शिर्क नहीं है। और अगर मज़ाराते औलिया को या मज़ाराते अंबिया को चूमा जाए तो शिर्क। मैं कहता हूँ जिन चीजों का अंदर चूमना जायज है, उन चीजों का बाहर चूमना जायज है। जिन चीजों का अंदर देखना जायज है, उन चीजों का बाहर ही देखना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर। आजाद बहरहाल इन चीजों पर बहस नहीं करनी है, इंशाअल्लाह कभी बयान किया जाएगा। और रब ने फरमाया तस्लीमा, खूब कसरत के साथ भेजो, ज्यादा भेजो। यानी दरूद पाक पढ़ने के लिए रब ने कोई टाइम फिक्स नहीं किया है, कोई वक्त मुकर्रर नहीं किया है। ये नहीं फरमाया कि नमाज के बाद पढ़ो, ये नहीं फरमाया कि रोजा रखने की हालत में पढ़ो, ये नहीं फरमाया कि ज़कात देने के वक्त पढ़ो, ये नहीं फरमाया कि हज करने के लिए जाओ तब पढ़ो, बल्कि रब तबारक व तआला ने फरमाया कि खूब पढ़ो, कसरत के साथ पढ़ो। अब अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो नमाज के बाद नबी पर दुरूद और सलाम की डाली पेश कर सकते हैं। रोजा रखने की हालत में नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। ज़कात देने के वक्त नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। अगर आप हज करने के लिए जा रहे हैं, अगर काबा का तवाफ कर रहे हो तो नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हो। आगे ज़मज़म पी रहे हैं, पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। मक़ाम इब्राहीम पर नमाज अदा कर रहे हैं, नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। सफा मरवा का सही कर रहे हैं, नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। मैदान अरफात में जा रहे हैं, नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। मुज़दलिफा में है, मिना में है, नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। हर मकामात पर नबी पर दरूद शरीफ पढ़ सकते हो। एक नौजवान खड़ा हुआ, कहा मंसूर रजा तुम कैसी बात करते हो? हर मकामात के अलग अलग दुआ है, तवाफ़े काबा करने की अलग दुआ है, आगे ज़मज़म पीने की अलग दुआ है, मक़ाम इब्राहीम पर नमाज अदा करने के बाद की अलग दुआ है, संगे अस्वद के बोसा देने की अलग दुआ है, मैदान अरफात में जाने की अलग दुआ है, सफा मरवा की सही करने की अलग दुआ है, मिना में जाने की अलग दुआ है। मैं भी कहता हूँ कि ये सारी दुआएं अलग अलग हैं, लेकिन जिसको कोई दुआ ना याद हो, मंसूर रजा सुभानी बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोलना चाहता है। जिसे कोई दुआ ना याद हो, हर मुकाम पर दरूद शरीफ पढ़ता है, इसलिए कि दरूद शरीफ तमाम दुआओं में अफजल है। जो नबी पर दरूद शरीफ पढ़ता हुआ अपने हज के अरकान को अदा करता रहेगा, उसका हज मकबूल होता रहेगा। आप अंदाजा लगाइए, ये दरूद शरीफ की फजीलत है। आप अगर नबी पर दरूद पढ़ने को कहा जाए तो आप बखीली बिल्कुल ना करें, बल्कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूब कर पढ़ें। हज़रात दरूद पाक की बड़ी फजीलत आई है। आका इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स मुझ पर कसरत के साथ दरूद शरीफ पढ़ेगा, उसे जहन्नम की आग नहीं जला सकती। हज़रत अल्लामा काफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने क्या ही बेहतरीन शेर कहा है, जो पढ़ेगा साहिबे लौलाक के ऊपर दुरूद, आग से महफूज उसका तन बदन। हज़रात ये शादी का प्रोग्राम है, निकाह करना किसकी सुन्नत है? नबी की, हमारे नबी की सुन्नत है और नबियों की सुन्नत है। रब तबारक व तआला ने सूरतुर रअद में फरमाया है कि तुमसे पहले जो नबी आए, यानी हम सब के आका जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो नबी आए दुनिया में बहुत सारे नबी आए, 1,24,000 अंबिया किराम, या कमोबेश 2,24,000 अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। रब तबारक व तआला ने सारे नबियों को पाक बीवियां दी और उनसे औलादे भी पैदा की। बताइए सबसे पहले इंसान कौन है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम, सबके बाप है कि नहीं है? हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा
سب کی ماں ہے. حضرات یہ جو نسل انسانیات دیکھ رہے ہیں یہ حضرت آدم علیہ السلام ہی کی نسل سے ہیں. دنیا میں اگر انسانیت پھیلی ہے, اگر انسان آباد ہوئے ہیں تو حضرت آدم علیہ السلام ہی سے. سب سے پہلے شادی کس کی ہوئی؟ زور سے بولیے. کس کی شادی ہوئی؟ حضرت آدم علیہ السلام. حضرت آدم علیہ السلام کی سب سے پہلے شادی, سب سے پہلے نکاح حضرت آدم علیہ السلام کا حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کیا گیا. اور سب سے پہلے اس دنیا میں انسانی شکل و صورت میں بنا کر کے اگر کسی انسان کو مبعوث کیا گیا تو وہ حضرت آدم علی نبی علیہ السلام کی مقدس ذات ہے. حضرت رب نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, لیکن آدم سے بھی پہلے رب نے کسی چیز کو پیدا کیا. وہ کون سی چیز ہے؟ ہم ناز کریں اپنی قسمت پر, یہ نوجوان بھی ناز کریں, یہ بزرگ بھی ناز کریں, جس نبی کے ہم آپ امتی ہیں, جس نبی نے فرمایا ہے النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. رب تبارک و تعالیٰ نے آدم سے بھی پہلے, آسمان سے بھی پہلے, زمین سے بھی پہلے, لوح و قلم سے بھی پہلے, عرش و کرسی سے بھی پہلے اپنے محبوب کے نور کو پیدا کیا. بے شک بہت اچھا. جیسا کہ رب ارشاد میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری, اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا ہے. اور اس نور سے رب نے لوح کو پیدا کیا, قلم کو پیدا کیا, عرش کو پیدا کیا, کرسی کو پیدا کیا, آسمان کو پیدا کیا, زمین کو پیدا کیا, آدم کو پیدا کیا, حوا کو پیدا کیا. غرض کی جتنے نبی تشریف لا رہے ہیں ان سارے نبیوں کو کسی نبی کے نور کے صدقے میں پیدا کیا. اگر نبی کا نور نہ ہوتا تو آدم ہوتے نہیں ہوتے. رب ارشاد فرماتا ہے کہ میں اپنے ربوبیت کا بھی اظہار نہ کرتا اگر اپنے محبوب کو اس دنیا میں نہ بھیجنا ہوتا. گویا کہ رب کا مقصد پہلے ہی تھا کہ میرا محبوب اس دنیا میں جائے گا. بہت سارے نبی آتے رہے جاتے رہے, 1,24,000 انبیاء کرام آئے, یا کم و بیش 2,24,000 انبیاء کرام آئے. کبھی آدم آ رہے ہیں, کبھی شیس آ رہے ہیں, کبھی نوح آ رہے ہیں, کبھی دانیال آ رہے ہیں, کبھی عزیر آ رہے ہیں, کبھی زکریا آ رہے ہیں, کبھی یحییٰ آ رہے ہیں, کبھی ابراہیم آ رہے ہیں, کبھی اسماعیل آ رہے ہیں, کبھی یعقوب آ رہے ہیں, کبھی اسحاق آ رہے ہیں, کبھی موسیٰ آ رہے ہیں, کبھی عیسیٰ آ رہے ہیں. جب سارے نبی آگے چلے گئے تو رب تبارک و تعالیٰ نے سب سے بعد میں اپنے محبوب کو اس دنیا کی پر دین اسلام کو مکمل کرنے کے لیے, ختم نبوت کو مہر لگانے کے لیے اپنے محبوب کو بھیج رہا ہے. جب نبی آ رہے ہیں, اسلام مکمل ہو رہا ہے, نبی اعلان کر رہے ہیں لا نبی بعدی, اب میرے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا, مجھے پر ختم نبوت کو مہر لگا دی گئی ہے. اب آپ اندازہ لگاؤ, نبی بعد میں ضرور آ رہے ہیں, لیکن یہ مت سوچ لینا کہ یہ نبی سب کے بعد میں ہے. آ رہے ہیں بعد میں, لیکن مقام سب سے اعلیٰ ہے, سارے نبیوں سے اعلیٰ ہے, سارے نبیوں سے اشرف ہے, سارے نبیوں سے مرتبہ والا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اول بھی کہا ہے, اپنے محبوب کو آخر بھی کہا ہے. کبھی اول کہا جا رہا ہے, کبھی آخر کہا جا رہا ہے, کبھی باطن کہا جا رہا ہے, کبھی ظاہر کہا جا رہا ہے, کبھی کہا جا رہا ہے, کبھی یاسین کہا جا رہا ہے, کبھی مزمل کہا جا رہا ہے, کبھی مدثر کہا جا رہا ہے, کبھی مفسر کہا جا رہا ہے. غرض سے کی نبیوں کے امام میرے آقا ہیں, امام الانبیاء آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہم سب کے نبی سید الانبیاء بھی ہیں, سید الرسل بھی ہیں, خاتم الانبیاء بھی ہیں, خاتم الرسل بھی ہیں, رحمت للعالمین بھی ہیں, شفیع المصطفین بھی ہیں. یوں کہہ لیا جائے سارے نبیوں کے امام اور ساری کائنات کے رحمت ہیں. ہم سب کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے رحمت اور ساری کائنات میں سب سے اشرف کر کے تشریف لائے. لیکن اور کچھ کمینے کہتے ہیں نبی میری طرح, ما صلی اللہ علیہ وسلم, جب نبی کی طرح کوئی نبی نہیں,
جب نبی کی طرح آدم نہیں، جب نبی کی طرح شیش نہیں، جب نبی کی طرح نوح نہیں، جب نبی کی طرح دانیال نہیں، جب نبی کی طرح ابراہیم نہیں، جب نبی کی طرح اسماعیل نہیں، جب نبی کی طرح موسیٰ نہیں، جب نبی کی طرح عیسیٰ نہیں، جب نبی کی طرح کوئی نبی نہیں، تو نبی کی طرح امتی کیسے ہو سکتے ہیں؟ بے شک سبحان آج کل کے یہ کھٹمن لوگ کیا ہو سکتے ہیں جو کہتے ہیں نبی میری طرح؟ معاذ اللہ، الیاذ باللہ، ان پر اللہ کی لعنت ہو۔ میرا نبی کسی کی طرح نہیں، میرا نبی تو نور العنا نور ہے۔ حضرات بس آخری بات میں کر لینا چاہتا ہوں، تو حضرت آدم اور حضرت حوا کو پیدا کیا، کس کو سب سے پہلے پیدا کیا رب نے؟ حضرت آدم کو اور حضرت حوا کو۔ اور آپ دونوں حضرات کے اندر، حضرت آدم کے اندر رب تبارک و تعالیٰ نے خواہش نفسانی کو ڈال دیا۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ یہ جو چیز میں بتا رہا ہوں اس میں درود پاک کی فضیلت بھی آ جائے گی۔ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کے اندر خواہش نفسانی کو ڈال دیا۔